الموسم حج هذا العام 1442 هجري سيتم بدءا من تاريخ 25/11/1442 حتى نهاية 13 من ذي الحجة، مخالفة كل من يتم ضبطه محاولا الوصول إلى المسجد الحرام والمنطقة المركزية المحيطة به والمشاعر المقدسة منى مزدلفة عرفات، وذلك دون تصريح بغرامة مالية قدرها 10,000 ريال، وفي حال تكرار المخالفة تتضاعف العقوبة. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پردیسی نیوز میں خوش آمدید، میں ہوں ساجد علی۔ آج سعودی وزارت صحت اور سعودی وزارت داخلہ کا ہفتہ وار اہم پریس کانفرنس ہوا، جس میں سعودی عرب میں کرونا وائرس کی موجودہ صورتحال کے ساتھ ساتھ حج کے حوالے سے اہم اعلانات سامنے آئے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق آج رات سے عمرہ بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اہم جو اعلان سامنے آیا ہے وہ حج کے حوالے سے ہے کہ 25 ذوالحجہ سے لے کر 13 ذوالحجہ تک، یعنی آج رات سے لے کر 13 ذوالحجہ تک، حرم شریف کے حدود منطقہ مرکزیہ منا مزدلفہ اور عرفات میں بغیر پرمٹ بغیر تصریح کے جانے پر 10,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ یہ 10,000 ریال جرمانہ پہلی بار ہوگا، اگر کوئی شخص اس کی دوبارہ خلاف ورزی کرے گا تو اس کو 20,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ تو اس کا اطلاق آج رات سے ہو جائے گا۔ آپ تمام احباب کو اطلاع دیتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس تصریح نہیں ہے تو آپ حرم شریف کے حدود منا مزدلفہ اور عرفات میں جانے کی کوشش نہ کریں۔ اس دفعہ قانون انتہائی سخت کر دیا گیا ہے کیونکہ کرونا وائرس کا خطرہ ہے۔ حج کا اجازت بھی صرف ان لوگوں کو ہے جن کا سٹیٹس توکلنا اپلیکیشن میں امیون ہے، جن لوگوں نے ویکسین لگایا ہوا ہے، صرف ان لوگوں کو حج کی اجازت دیا جا رہا ہے۔ تو اس وجہ سے اس دفعہ یہ قانون کافی سخت ہے۔ آپ اس دفعہ الیگل طریقے سے حج پر جانے کی بھی کوشش نہ کریں، اگر آپ پکڑے جائیں گے تو ایک تو آپ پر لائف ٹائم بین ہے، اور اس دفعہ ہو سکتا ہے کہ سزائے اور بھی سخت کرے کیونکہ کرونا وائرس کا خطرہ ہے۔ تو آج رات سے وہ تمام افراد جو منا مزدلفہ اور حرم شریف کے حدود میں جائیں گے بغیر تصریح کے تو ان کو 10,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ اس سے مسائل ان لوگوں کے زیادہ ہو جاتے ہیں جو حرم شریف کے حدود میں رہائش پذیر ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے مسائل زیادہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیا کرے، اب سعودی حکومت کا یہ حکم نامہ ہے تو اس پر عمل درآمد کرنا بھی ضروری ہے۔ تو یہ ایک نئی اپ ڈیٹ تھی جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ضروری تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔